السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں بارش دیکھنے کی کیا تعبیر ہوتی ہے اور اس کا کیا مطلب ہوتا ہے، بارش کے خواب کیسے ہوتے ہیں یہ ہم بیان کرنے والے ہیں، اور اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے خواب میں بارش دیکھنے کی جو 12 وجہ یا 12 ریزن بیان کیے ہیں وہ کیا ہیں، تو آپ ویڈیو پورا دیکھیے گا۔ خواب کی تعبیر کے جو ماہرین ہیں، معبرین ہیں، جن میں علامہ ابن سیرین علیہ الرحمہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بارش خواب میں دیکھنا گویا کہ اللہ کے بندوں پر اللہ کی جانب سے رحمت اور برکت کا نازل ہونا ہے۔ یعنی عام طور پر بارش کے خواب کی تعبیر رحمت اور برکت کے نزول سے ہوتی ہے۔ باقی بارش کے موسم میں اگر کوئی بارش ہوتے ہوئے دیکھے تو اس کی، یعنی برسات میں کوئی بارش ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ بہت اچھا خواب ہے، نیکی خیر اور بھلائی ملنے کی علامت اور نشانی ہے خواب دیکھنے والے کو۔ اسی طرح اگر کوئی شخص صرف اپنے گھر میں بارش دیکھے کہ اس کے گھر میں بارش ہو رہی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس خواب دیکھنے والے کے اوپر یا اس کے کسی اہل و عیال گھر والے کے اوپر کسی بیماری کے آنے کا اندیشہ ہے۔ لہذا اس خواب دیکھنے والے کو چاہیے کہ صدقے کا اہتمام کرے، اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرے۔ صدقے کی برکات سے اللہ تعالیٰ مسائل کو حل فرماتا ہے، مشکلوں کو چھانٹ دیتا ہے۔ آہستہ آہستہ بارش دیکھنا، کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ بارش ہو رہی اور بارش کی رفتار آہستہ آہستہ ہے۔ یاد رکھیں آہستہ بارش ہونا خیر اور برکت کے نزول کی دلیل ہوا کرتا ہے۔ بہت تیز بارش دیکھنا کہ بالکل دھواں دار موسلہ دار بارش ہو ہی رہی ہے لیکن اس بارش سے کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے نے جہاں خواب دیکھا ہے وہاں کا جو بادشاہ اور حاکم ہوگا وہ بادشاہ لوگوں پر سختی کرے گا، لیکن اس سختی سے وہ خواب دیکھنے والا اور بادشاہ کے شر سے خواب دیکھنے والا محفوظ رہے گا۔ تو یہ 4 خواب ہیں جن کی تعبیر ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے۔ باقی اس کے علاوہ 12 وجہ بیان فرمائی ہیں، یعنی بارش کا خواب دیکھنے والے کے ساتھ ان 12 وجہوں میں سے کوئی ایک وجہ، ان 12 تعبیروں میں سے کوئی ایک تعبیر ضرور پیش آئے گی۔ کیا ہیں وہ؟ خواب دیکھنے والے کو اللہ کی رحمت ملے گی، اللہ تعالیٰ کی جانب سے اس کے لیے رحمت کے خزانے کھول دیے جائیں گے، اس کے لیے رحمتوں کا نزول ہوگا۔ دوسری وجہ ہے خواب دیکھنے والا اللہ تعالیٰ کی جانب سے نازل ہونے والی رحمت اور برکت سے فائدہ اٹھائے گا۔ تیسری وجہ یا تیسری تعبیر یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ خواب دیکھنے والا اپنے مقصد کو پہنچے گا، جائز مرادیں دلی مقاصد اس کے پورے ہوں گے۔ اور چوتھی وجہ یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ خواب دیکھنے والا رنج و غم پائے گا، کسی مصیبت اور پریشانی کا اس کو سامنا ہوگا۔ پانچویں وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بلا یا اسی طرح مصیبت اور پریشانیوں میں گھرے گا۔ چھٹی وجہ یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کو لڑائی کا معاملہ پیش آئے گا، اس کی کسی سے خصومت، جھگڑا یا لڑائی ہوگی۔ اور ساتویں وجہ کسی کا خون بہے گا، یعنی اس کے ہاتھ سے یا اس کے علم میں کسی کے اوپر زیادتی کی جائے گی اور کسی کے اوپر یا زیادتی کا ذریعہ بنے گا۔ آٹھویں وجہ ہے فتنہ اور فساد پھیلے گا، لوگوں میں انتشار پھیلے گا، محبتیں کم ہوں گی۔ نویں وجہ یہ ہے قحط عام ہوگا، خشک سالی عام ہوگی، بارش کا نزول کم ہوگا، اور بارش کا نزول کم ہونے کی وجہ سے لوگوں کو مالی تنگی کا سامنا ہوگا۔ دسویں وجہ یہ ہے جان و مال، عزت آبرو کا امان پائے گا خواب دیکھنے والا، یعنی خواب دیکھنے والے کی جان و مال، عزت آبرو محفوظ رہے گی۔ گیارہویں وجہ یہ ہے خواب دیکھنے والا کوئی کفری یا ناپسندیدہ کام کرے گا جس سے ایمان کے سلب ہونے کا ڈر رہے گا۔ اور بارہویں وجہ ہے خواب دیکھنے والا جھوٹا ہوگا۔ تو یہ 12 وجوہات، یعنی کہہ لیجئے 12 تعبیریں
حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے خواب میں بارش دیکھنے کی بیان کی ہیں، ان میں سے کوئی بھی تعبیر کسی کے خواب کی ہو سکتی ہے، لیکن کس کے خواب کی کون سی تعبیر ہے؟ آپ نے اگر بارش کا خواب دیکھا تو اس کی تعبیر کیا ہے؟ ان 12 وجوہات میں سے آپ خود فٹ نہ کریں، خود متعین نہ کریں، بلکہ جو تعبیر کے ماہرین ہوتے ہیں ان کے سامنے اپنے پورے خواب کی ڈیٹیل اور اپنے بارے میں ضروری انفارمیشن شیئر کر کے اپنے خواب کی تعبیر معلوم کریں۔ باقی یہ میں نے آپ کی خدمت میں نالج کے لیے پیش کر دی ہیں کہ ان 12 تعبیروں میں سے یا 12 وجوہات یا 12 ریزن میں سے ہی کوئی ایک وجہ ہوتی ہے خواب میں بارش دیکھنے کی۔ آپ اگر ان خوابوں کے علاوہ، بارش کے خواب کے علاوہ، کسی اور خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھیں، خواب لکھتے ہوئے ہمیں ضرور بتائیں خواب دیکھنے والے کے بارے میں، خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جب خواب دیکھا ہے تو وہ دن تھا یا رات، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے، یہ ضروری معلومات ہم سے شیئر کر کے پھر جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ آنے والے فرائیڈے کمنٹ باکس کے نئے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔